ایران کے صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہان کے ہیلی کاپٹر کو حادثے کی اطلاعات کے بعد پاکستان سمیت متعدد ممالک نے ایران کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے اور کئی گھنٹوں سے جاری ریسکیو آپریشن میں مدد کی پیشکش کی ہے۔ ایران کو شدید دھند اور بارش کی وجہ سے ریسکیو آپریشن میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ ایرانی میڈیا پر ایسی ویڈیوز فوٹیجز سامنے آئی ہیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران اور آذربائیجان کے سرحد پر لوگوں کی بڑی تعداد جمع ہے اور وہ رات کو بھی ریسکیو کی کوششوں میں مگن نظر آ رہے ہیں۔ روس، آذربائیجان، آرمینیا اور عراق نے ایران کو اس ہیلی کاپٹر ریسکیو آپریشن میں مدد کی پیشکش کی ہے۔ روس نے حادثے کی وجوہات کا تعین کرنے کے لیے تفتیش میں بھی مدد کی پیشکش کی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے بھی مدد کی پیشکش کی اور کہا کہ وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ ترکی نے پہاڑوں میں ریسکیو کرنے والی ٹیم بھی ایران بھیج دی ہے۔ اس سے قبل ترکی کے صدر طیب اردگان نے کہا تھا کہ انہیں حادثے سے صدمہ پہنچا ہے۔ انہوں نے ایکس پر لکھا کہ مجھے امید ہے کہ صدر ابراہیم رئیسی اور ان کے وفد سے متعلق جلد از جلد اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ وائٹ ہاؤس کے ایک ترجمان کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن کو بھی اس حادثے پر بریفنگ دی گئی۔